बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज फरवरी की 1 तारीख और इतवार का दिन। मेरा आपसे आज के दिन का ये पहला इंटरेक्शन, देखिए, बहुत अहम है कि हम सबसे पहले बात करें बलूचिस्तान की। आईएसपीआर ने क्या बताया है और इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें हमारे सामने अपडेट्स क्या हैं। कोयटा, गवादर, पंजगुर समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दों के हमले सिक्योरिटी फोर्सेस का कहना है नाकाम बना दिए गए हैं। खुदकुश बमबारों समेत 92 दहशत गर्दों को मार गिराया है। आईएसपीआर ये बताता है कि फितनतुल हिंदुस्तान के स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान का अमन खराब करने की कोशिश की और दहशतगर्दों ने 31 जनवरी को बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों कोयटा 1, मस्तोंग 2, नौशकी 3, दालबंदीन 4, खारान 5, पंजगुर 6, तंप 7, गवादर 8, पसनी 9 यहां कार्रवाइयां की। 12 शहरों की बात हो रही थी। आईएसपीआर की इस खबर में हमें 9 शहर पता चल रहे हैं। आईएसपीआर ने बताया कि हमलों का मकसद शहरियों को निशाना बनाकर सूबे में अदम इस्तेहकाम पैदा करना था और दहशतगर्दों ने गवादर और खारान में खवातीन और बच्चों समेत मजदूरों के साथ 18 शहरियों को शहीद किया है। ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है। इस सिलसिले में बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऐसी किसी भी सिचुएशन में मुल्क में मौजूद तमाम एलिमेंट्स, सियासी जमातें, अपोजिशन की, हुकूमत की, वो एक पेज पर हों, अवाम एक पेज पर हों और हुकूमत और इदारे एक पेज पर हों, ये सब एक पेज पर हों। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, क्योंकि ये मामला इस्टाब्लिशमेंट से ज़्यादा बलूचिस्तान का है, सिक्योरिटी का है, दहशतगर्दी का है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल हमारे सामने आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्दी की बुज़दिलाना कार्रवाइयों की शदीद तरीन अल्फाज में मसम्मत करती है। कोयटा, मस्तूंग, नौशकी, दालबंदीन, खारान, पंजगुर, गवादर, पसनी, तंप दीगर इलाकों में एक ही वक्त में हमले इस बात का वाज़ेह सबूत हैं कि ये कार्रवाइयाँ बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत की गई, जिनका मकसद खौफ व हिरास फैलाना, अमन को सबूताज करना और बलूचिस्तान समेत पूरे मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार करना है। बड़ा डिटेल्ड और जैसा एक हुकूमती जमात का या किसी भी जमात का रद्द अमल होना चाहिए, ये उसी तरह का रद्द अमल है। फिर आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लास भी ली, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कहती है। दहशतगर्द हमलों में शहीद होने वाले शहरियों और सिक्योरिटी अहलकारों को सलाम अकीदत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेश करती है, जिन्होंने जानों का नजराना देकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। हम अपने शहदा, शहरियों और जवानों के अहल खाना से दिली ताज़ियत करते हैं और ज़ख्मी होने वाले शहरियों और अहलकारों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। मासूम शहरियों, खवातीन, बच्चों और मजदूरों की शहादतें इस बात की याद दहानी हैं कि दहशतगर्दी का सबसे बड़ा निशाना आम आवाम बनते हैं। हम इस मौके पर वफाकी हुकूमत और बलूचिस्तान हुकूमत की पॉलिसीज़, तर्ज हुक्मरानी और मुसलसल गैर संजीदगी पर सख्त तशवीश का इजहार करते हैं। मौजूदा हालात वाज़ेह तौर पर इसकी निशानदही कर रहे हैं कि ना तो वफाकी सतह पर संजीदा हिकमत अमली मौजूद है और ना ही बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत ज़मीनी हक़ाइक़ का इदराक रखने में कामयाब हो सकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हार्ड हिट किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मौके पर मुल्क के साथ खड़े होकर दिखाया है, तो ये एक अप्रिशिएट करने वाली चीज़ है। बड़ी चीज़ है कि इन हालात में जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्टाब्लिशमेंट के बड़े, हुकूमत सबको कड़ी तनकीद का, बदतरीन तनकीद का निशाना बना रही है, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन हालात में जो ड्यू था वो करके दिया है। अच्छी बात है। इसके बाद आ जाइए जावेद हाशमी साहब के मामले पर। मखदूम रशीद आबाई इलाका है। पहले हमारे सामने इंफॉर्मेशन आई उनके अकाउंट से कि मखदूम रशीद पर रेड हुआ है, छापामार कार्रवाई हुई है। फिर उसके बाद वीडियोज आई, जावेद हाशमी साहब के ट्विटर अकाउंट से कुछ अपडेट्स आए जिनमें बताया गया कि उनके दामाद जो हैं वो गिरफ्तार कर लिए गए। पहली खबर आई थी कि दामाद और बेटी दोनों गिरफ्तार कर लिए गए, लेकिन फिर पता चला कि उनके दामाद गिरफ्तार कर लिए गए हैं और उनकी अहलिया को भी ज़दोकोब किया गया। जावेद हाशमी साहब ये बताते हैं
اور گھر میں چھوٹا بچہ ان کا نواسا ہاشمی صاحب اس کو لے کر بیٹھے، اور اس کو لے کر بیٹھ کر ہاشمی صاحب نے بتایا کہ اس کا سر پھٹ گیا، وہ زخمی ہوا، بہت چھوٹا سا بچہ، کچھ 8-9 سال کا بچہ نظر آ رہا ہے اس کارروائی میں۔ تو جاوید ہاشمی صاحب نے اس کی مذمت کی۔ عمار سولنگی صاحب، انہوں نے بالکل مختلف بات کی ہے۔ ہاشمی صاحب کہتے ہیں کہ جو ان کا موقف ہے، سیاسی شخصیات، عسکری شخصیات، اس ہائبرڈ حکومت کو نشانہ بنانا، تنقید کرنا، یہ اس کی سزا ہے۔ عمار سولنگی صاحب، ان کے اکاؤنٹ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ شاید خفیہ اداروں کا اکاؤنٹ ہے۔ عمار سولنگی صاحب نے یہ کہا کہ کارروائی جاوید ہاشمی کے گھر پر نہیں ہوئی، وہ غلط بیانی کر رہے ہیں اور وہ نشانہ نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ نشانہ ان کے داماد ہی تھے اور داماد پر بجلی چوری کا الزام ہے۔ تو بجلی چوری کا الزام ہے تو ان کے لا دیجئے آپ بلز، دیگر ڈاکیومنٹس اور اس کے ویڈیو ایویڈنس کہ کہاں بجلی چوری کی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک مناسب بات ہوگی جو پاکستان تحریک انصاف کو اس سچویشن میں ڈیمانڈ کرنی چاہیے۔ ہم نے تو بجلی چوروں کو، بڑے بڑے بجلی چوروں کو دیکھا ہے کہ وہ باقاعدہ جو لوگ میٹر اترانے آتے ہیں ان سے میٹر چھین کے لے جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں میں اس کے خلاف کارروائی کروں گا، اس کے خلاف کارروائی کروں گا اگر یہ ہوا تو جاوید ہاشمی صاحب سینئر آدمی ہیں، انہوں نے گزشتہ کچھ دنوں میں ایسے کچھ ٹویٹس کیے ہیں، ایسی کچھ باتیں کی ہیں کہ جو سیاسی بڑوں کو تو ہٹ کرتی ہیں، اس کے علاوہ ہائبرڈ حکومت میں جو اسٹیبلشمنٹ کے بڑے ہیں، عسکری قیادت، ان کو بھی بہت ہارڈ ہٹ کرتی ہیں۔ جاوید ہاشمی صاحب کے بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اس چیز کا نتیجہ بھگت رہے ہیں کہ وہ اس حکومت پر، اسٹیبلشمنٹ پر بہت کڑی تنقید کرتے ہیں، اور اس وقت جاوید ہاشمی صاحب جو سیاست کر رہے ہیں وہ پرو عمران خان سیاست ہے۔ یہ ہمارے سامنے اس وقت سچویشن آ رہی ہے۔ اب اس کے بعد بات پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہونے والے اضافے کی۔ ہمیں جیو نے بتایا تھا، میں نے آپ کو ویڈیو بنا کے بتایا کہ جیو کیا کہتا ہے۔ جیو کہہ رہا تھا کہ 36 پیسے کم ہوگا پیٹرول کا نرخ، اور تقریباً ہر چیز کا نرخ 3، 4، 5، 6 روپے، اور ایک نرخ جو ہے وہ پہنچیں گے 9 روپے 60 پیسے تک۔ اب جو ہمارے سامنے نوٹیفیکیشن آیا، اس نوٹیفیکیشن کے مطابق اگلے 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں رہیں گی برقرار، اور جو ڈیزل کی مصنوعات ہیں اس کی قیمت میں 11 روپے 30 پیسے اب اضافہ کر دیا گیا ہے، تو وہ ٹھیک ٹھاک بڑھ جائے گی، اور بہت سی چیزوں کی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بھی اس سے بڑھ جائے گی۔ یہ ایک دیکھنے کی چیز ہے۔ اب اس سچویشن میں آپ سے عرض کروں کہ ہمارے ہاں بڑے دعوے ہو رہے تھے کہ عوام کو ریلیف ملے گا، ایسا ہوگا ویسا ہوگا، لیکن عوام کو ریلیف دینے کی بجائے حکومت پیٹرولیم لیوی بڑھاتی رہی۔ اب کی بار حکومت نے یہ جو چھوٹا سا دعویٰ تھا کہ کبھی ہوگی، وہ بھی ملیا میٹ کر دیا، اور حکومت نے بتا دیا کہ کوئی کمی وغیرہ نہیں ہو رہی، اور ایسے ہی چلے گا۔ ڈیزل کی قیمت بڑھ گئی ہے تو اب اس سے مہنگائی بھی بڑھے گی، یہ حکومت کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ جب ہر چیز ٹرانسپورٹ ہونی ہے تو اس ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بڑھ جانے سے ہر چیز کی قیمت بڑھے گی، یہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے۔ آخری چیز جاتے جاتے دیکھیے، ہم نے شہباز شریف کو، مریم نواز شریف کو، مسلم لیگ نون کے مختلف لوگوں کو ایک پلیکرڈ اٹھائے وہ دیکھا۔ اس پلیکرڈ پہ لکھا ہوتا تھا پیٹرول مہنگا، ڈیزل مہنگا، وزیر اعظم چور۔ اب شہباز شریف صاحب کی حکومت مسلسل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھاتی رہی ہے، بڑھا رہی ہے، اور یہ بھی ان کی حکومت کا ایک کارنامہ ہے۔ اگر ان کی حکومت کا نہیں تو جیسے عمران خان نے بتایا تھا کہ میرے پاس تو اختیار ہی نہیں تھا، شہباز شریف صاحب اسی طرح سے بتا دیں کہ ان کے معاملات کیسے چل رہے ہیں۔ لیکن پیٹرول مہنگا، ڈیزل مہنگا، وزیر اعظم چور، یہ نون لیگ والے کہتے تھے۔ یہی فارمولہ اب نون لیگ والوں کو چاہیے اپلائی کر دیں، اپلائی کریں سیم فارمولہ شہباز شریف صاحب پہ، اور کہیں نون لیگ والے آگے مریم نواز شریف صاحبہ جلسے میں جس طرح ذیشان کو آگے کھڑا کیا تھا، اور ذیشان نے پلٹ کے وہ دکھایا بھی تھا کہ فیکس پہ کیا لکھا ہے، تو اب نون لیگ والے کہیں کہ پیٹرول مہنگا، ڈیزل مہنگا، وزیر اعظم چور، وزیر اعظم شہباز شریف چور، اور جہاں سے یہ لوگ قیمتیں اوپر تک لے کر گئے یہ بہت خوفناک ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن ہمارے ہاں ایک فیصلہ کیا گیا کہ عمران خان صاحب کی حکومت جو برداشت نہیں ہو رہی تھی، اس حکومت کو گرانا تھا، اس حکومت کو گرانے کے لیے ان کے اتحادی ادھر ادھر کیے گئے، باقی چیزیں کی گئیں، اور تمام لوگوں نے اعلان یہ کیا کہ مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، ایک عام آدمی کی دہائیوں سے ڈر لگتا ہے۔ ان میں سے کتنے لوگ ایم کیو ایم والے ہوں، نون لیگ والے ہوں، پیپلز پارٹی والے ہوں، کیا بتا سکتے ہیں کہ اب ان کی حکومت میں
کون سی چیزیں ہیں نمایاں چیزیں جن کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے اور وہ عوام کو بتا سکیں کہ دیکھیے ہم نے آپ کے لیے یہ کیا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔